السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عقیدت اور محبت کے ساتھ ایک مرتبہ آواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. پڑھیے بلند آواز سے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محمد نبینا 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 حبیبنا طبیبنا غیاثنا مغیثنا رحیمنا کریمنا عیاننا معیننا حبیبنا طبیبنا غیاثنا مغیثنا رحیمنا کریمنا عیاننا معیننا بشیرنا نذیرنا سراجنا منیرنا امیرنا امیننا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا تمہیں سے یا نبی ہمیں شعور بندگی ملا سلیقہ حیات بھی تمہیں سے یا نبی ملا تمہیں سے یا نبی ہمیں شعور بندگی ملا سلیقہ حیات بھی تمہیں سے یا نبی ملا صحابی نبی ملے حسن ملے علی ملے ملے شہید کربلا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا تمہارا جو غلام ہے اسے کسی کا ڈر نہیں نہ اس کو فکر قبر ہے اور حشر کا خطر نہیں تمہارا جو غلام ہے اسے کسی کا ڈر نہیں نہ اس کو فکر قبر ہے اور حشر کا خطر نہیں گھڑی جب ایسی آئے گی ہمارے سر پہ چھائے گی تمہارے فضل کی ردا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا تیرا دیار ہو نصیب اب تو سید البشر ہماری سمت بھی اٹھے عنایتوں کی ایک نظر تیرا دیار ہو نصیب اب تو سید البشر ہماری سمت بھی اٹھے عنایتوں کی ایک نظر دکھی ہوں پیار چاہیے تیرا دیار چاہیے قبول ہو یہ التجا محمد نبینا محمد نبینا اللہ یا رسول اللہ سکے اعلی حضرت زندہ باد سکے اعلی حضرت
محمد نبينا محمد نبينا محمد نبينا محمد نبينا نبی تو ہی کریم ہے رؤوف ہے رحیم ہے بہار قلب جاگ جس سے تو وہی شمیم ہے نبی تو ہی کریم ہے رؤوف ہے رحیم ہے بہار قلب جاگ جس سے تو وہی شمیم ہے دکھوں سے جو نکال دے بلائے سر سے ٹال دے وہ کون ہے تیرے سوا محمد نبینا محمد نبینا دکھوں سے جو نکال دے بلائے سر سے ٹال دے وہ کون ہے تیرے سوا محمد نبینا اور کبھی تو ظالموں کے ظلم کا جواب آئے گا یقین ہے مجھ کو اے شجر کے انقلاب آئے گا کبھی تو ظالموں کے ظلم کا جواب آئے گا یقین ہے مجھ کو اے شجر کے انقلاب آئے گا ابھی تو مہدی آئیں گے پیام امن لائیں گے ہر ایک دے گا یہ صدا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا محمد نبینا حبیبنا طبیبنا غیاثنا مغیثنا رحیمنا کریمنا عیاننا معیننا بشیرنا نذیرنا سراجنا منیرنا امیرنا امیننا محمد نبینا السلام علیکم